علاقہ جہنم کرا جائے گا, کیونکہ پھر آسمان وغیرہ کیا ہوں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں واشرق الارض بنور ربها وخذ الكتاب, اور ایک مقام پر فرمایا وخذ الشور مصائق من في السماوات ومن في الارض الا من شاء اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ جب نفس شور فرمائیں گے تو زمین و آسمانوں کو قائم کر دیا جائے گا. اب سارے آسمان اللہ تعالیٰ کی بے فکر قدرت ایک پر آ جائیں گے, ساری زمینیں خدا کی بے فکر قدرت دوسری پر آ جائیں گے, ساری زمینیں دوسری خدا کی ایک قدرت پر آ جائیں گے. اللہ تعالیٰ ان کو ایسے پھیلے گا اور فرمائے گا اے رن ملوک اللہ کہاں گئے زمین کے بادشاہ جو یہ کہتے تھے کہ ہم نے کریں گے اور یہ ہے, اور اپنی تکبر کے ساتھ پکارتے ہوئے کہتے تھے کہ میں مالک ہوں اور میں ایسا ہوں. اللہ فرمائیں گے چلنے والے یہ بتاؤ آج کس کے لیے حکومت ہے, کون بادشاہ ہے اور کس میں کیا ہو رہا ہوگا. اب جب اللہ تبارک و تعالیٰ بار بار یہ فرما رہے ہوں گے سارے بادشاہ سب تکبر پریشان ہوں گے کہ کیا کریں گے ہم بادشاہ ہے. اب معلوم یہ ہوا کہ زمینیں علیحدہ ہوں گی, آسمان علیحدہ ہوں گے, مخلوق کے ذریعے علیحدہ ہوں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب آسمان تک جہنم کو قائم فرما دے رہا ہے. اب اس کی کیفیت یہ ہوگی کہ اس جہنم پر پوری اللہ تعالیٰ صراط رکھ دیں گے. جو میں نے کل عرض کیا تھا آپ کو یاد ہوگا کہ وہ صراط کا رستہ 3,20,000 میل ہوگا, جو میں تخویف کے حوالے سے عرض کیا تھا. ایک کتاب ہمارے بزرگ گزرے ہیں ابن حجر حمدی رحمۃ اللہ تعالیٰ آٹھویں صدی کے بزرگ تھے, انہوں نے کتاب لکھی ہے التخویف, اس کے اندر انہوں نے لکھا ہے کہ جہنم کا کل سفر کتنا ہوگا, 3,20,000 میل کا سفر ہم میں سے ہر ایک نے کرنا ہے, کوئی ہم میں سے ایسا نہیں جو سفر نہ کرے. قرآن میں اللہ فرماتے ہیں وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا, تم میں سے کوئی ایسا ایک بھی نہیں ہے ہر ایک نے وہاں جانا ہے. جہنم کا رستہ طے کیے بغیر جنت میں کوئی جا ہی نہیں سکے گا. اب آپ جو سمجھیں, آپ نے تشریف لے جانا ہے فیصل آباد, سرگودھے سے آپ جا رہے ہیں تو دریا چلاب کے عبور کے بغیر آپ نہیں آ سکے گا. آپ لاہور داخل ہونا چاہتے ہیں یا ہمارا گھر جانا چاہتے ہیں, جب تک راضی کو عبور نہیں کریں گے وہاں جا نہیں کرتے, راضی درمیان میں ہے. ایسے ہی جنت کے رستے کے درمیان میں دو رقص کو خدا نے مقرر دیا ہے, 21,000 سال کا یہ رستہ ہوگا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی 7 پلیں بنائی ہیں, وہ شراب کی 7 پلیں ہر جہنم کے ساتھ جدا جدا ہے. پہلی پل پر اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ ہم سب کو بچائے, پہلی پل پر شرار یہ ہوگا کہ خدا کے ساتھ کہیں شریک کو نہیں بنایا گا. اگر کچھ بھی شرک پایا گیا چاہے ذرہ برابر بھی ہوگا, اللہ رب العزت اسی میں سے اس کو جہنم میں ڈالیں گے. پل شرار سے پہلے ایک پہاڑ آگ کا آئے گا. اللہ ہم سب کو بچائے, الحمدللہ خوفناک منظر ہوگا. ہم بہت بھولے ہوئے ہیں, بہت بھولے ہوئے ہیں ہمارے اکابرین کے بدلے کیا حالات ہیں. تو فرمایا پر شرار سے پہلے اب جب جانا ہے تو ایک پہاڑ کتنا ہوگا, یعنی زمین کے پہاڑ کو بھی اس کی مثال نہیں بن سکتے, وہ سب آگ کا پہاڑ ہوگا. اور اس آگ کی یہ کیفیت ہے, حدیث میں آیا کہ یہ دنیا کی آگ اندر سے بنا مانگتی ہے کہ مالک مجھے دوزخ میں داخل لگا. اب آپ اور فرمائیں کہ اس آگ کی کیا کیفیت ہوگی جیسے آگ بنا مانگ رہی ہے اس میں. تو اب اس پہاڑ کو جب قبول کرنا ہے, اس پہاڑ پر پہلے چڑھنا ہے, پھر آگے شراب کا دروازہ ہوگا. شراب پر ایسے دروازے لگے ہوئے ہیں, پہلے دروازے پر لکھا ہوگا باب التوحید, جس انسان نے ساری زندگی میں کوئی شرک نہیں کیا تھا, اور شرک کے جلی سے, شرک کے خفی سے, اور ہر قسم کے شرکوں سے, شرک فی السماوات, شرک فی البصارت, شرک فی الذات, شرک فی
صفات تمام قسم کے شرکوں سے وہ بچا ہوا ہوگا, پھر وہ وہاں سے گزر جائے گا. اگر اس کے اندر شرک پھر علم تھا یا کوئی کسی قسم کا شرک تھا تو اسی میں سے سیدھا جہنم میں چلا جائے گا. اب یاد دلا اللہ ہم سب کو بچائے, اللہ ہم سب کو بچائے. ایک تو یہ ہوگا اللہ ہمارے لیے کا بے انداز. ایک پہلے اس کے اندر ایک بات سن لیں, حضور علیہ السلام و السلام نے ارشاد فرمایا کہ دوزخ سے جب سات مرتبہ پناہ مانگو گے نا, دوزخ کہے گی کہ اللہ اب اس کو میرے سے نجات دے دے. ایک روایت میں آیا کہ جب انسان کو دوزخ میں ڈال دیا جائے گا تو دوزخ کی آگ سکڑ کر پیچھے ہٹ جائے, اللہ کے فرشتے یا حضرت سے حق سبحانہ و تعالیٰ فرمائیں گے کہ اے جہنم اے آگ اس سے پیچھے تو ہٹ گئے. وہ عرض کرے گی کہ اللہ یہ دل میں میرے سے سات مرتبہ پناہ مانگا تھا, ارے آدھا جو میرے سے پناہ مانگا اللہ میری سفارش ہے کہ اس کو میرے سے بچا لے. اب آپ بتاؤ کتنا بڑا انعام میرے لگے گا. فرمایا کہ آج مغرب کے بعد اور فجر کے فرضوں کے بعد کہ اللہم اجرنی من النار, جو سات دفعہ صبح پڑھے گا یا سات دفعہ شام پڑھے گا اگر فجر کے فرضوں کے بعد اس نے پڑھا دل کے اندر بہت آ گئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر رحم فرمائے گی کہ جہنم میں ڈالا نہیں جائے گا. اور ایسے ہی اگر مغرب کے وقت اور جن مغرب کی سنتوں کے بعد اور صحاب نے پڑھا جس طریقے سے کعبہ کے اندر بیٹھا ہوا ہے سات دفعہ کا اللہ پڑے گا اگر اس پر بھی دولت حرام کر دیں گے, وہ بھی جہنم میں نہیں جائے گا. کتنا آسان کرنا تیرے نبی نے ہمیں عطا فرمایا. اور یہ اس بات سے کہ ہم میں سے کوئی بھی ایسا شخص نہیں کہ گناہ کا ہاتھ نہ ہو, یہ بے گناہ نہ گو دست برما جاتے, بے گناہ نہ گو دست برما جاتے, باہو دورے جب میں کندم جاتے. حضرت فرید لطاف رحمہ اللہ تعالیٰ 120 سال ان کی عمر ہو گئی جب رات اللہ کی عبادت میں لگے رہ گئے. اس قدر حضرت نے عبادت کی ہے کہ فرشتے بھی آرام رہ جاتے تھے اور جب یہ روتے تھے فرشتے بھی ان کے ساتھ رونے لگ جاتے تھے. انہوں نے پھر یہ خدا کے سامنے دعا بنائی ہے کہ ہمارے اکابرین ان کو نہ گھٹ جائے گا. آج تک کتابوں کے اندر یہ دعا پڑھی آ رہی ہے کہ حضرت شیخ فرید بن عطار رحمہ اللہ تعالیٰ روتے ہوئے جس پر یہ رو رہے تھے اور اللہ کے فرشتے بھی اس کے ساتھ رو رہے تھے. یہ کیا کہتے کہ بادشاہ جرم والا درگزار, بادشاہ جرم والا درگزار, ما گناہگار نہ تو آپ گار, ما گناہگار نہ تو آپ گار, تجھ کو کاریوں باپ تو کرتے گرم بے انداز بے حد کرتے بے گناہ نہ گو دشت ورما چاہتے باہو جورے جب نہ کم دم گارے عالم. ہم تو گناہ گار ہیں تو بڑا بخشنے والا ہے, ہمارے پر ایک غریبی نہیں ملتی جس کے اندر ہم گناہ نہ کر رہے ہو. سات مرتبے پھر بھی گناہ نکل جا رہا ہے, ہمارے سانس بھی بغیر جا الہی کے گزر رہے ہیں, ہماری زبان سے کلمات ناشائستہ گزر رہے ہیں,
ہمارا سارا بدن گناہ کے اندر مجبور ہے. کوئی بھی ہم نہیں کہہ سکتے کہ ہم جب خاموش بیٹھے ہوئے ہیں پھر بھی جگہ نہیں ہے سکوایا. جب دم حاصل شور کا مقابل اب اس کی بھی یہی نفیت ہے جو مسلم کے ساتھ جا رہا ہے, یہ بھی ایک قسم کا گناہ ہے. تو فرمایا بے گناہ نہ کرو یشکو برما ذات کہ بے گناہ نہ کرو یشکو برما ذات بغیر گناہ کے مال کا ایک گلی بھی میرے پر نہیں گزرتی. ہر گلی کے اندر میں گناہ کر رہا ہوں کہ با حضور دل میں کروں دم تیری عبادت کی میں تیری حاضری نہیں, یعنی میرا دل دنیا کے اندر میں سے مجبور تھا نماز کے اندر کھڑا ہوں خیالات پاس دل کے اندر آ رہے ہیں. کسی وقت بھی تیری کا میں نہ عبادت میں تیری کا مجبور ہوا نہ علیحدگی میں بھی تیری کا مجبور ہوا. ہما وقت اللہ کی میری حالت ہے, اگر میں نے نماز پڑھی ہے تو گناہ کیا ہے, اگر میں نے روزہ رکھا ہے تو گناہ کیا ہے, اگر میں نے عبادات کی ہے تو گناہ کیا ہے, اگر میرے جذبات ہیں تو گناہ کیا ہے, اگر میرے جو قربات ہیں تو گناہ کیا ہے, اگر میں نے تلاوت کی ہے تو گناہ کیا ہے, اگر میرے سرجب سے زکاوت کا اعلان کیا ہے تو وہ بھی گناہ کیا ہے, اگر میرے اندر جب سے سماعت کی پھر بھی گناہ کیا ہے, اگر میں نے کوئی اطاعت کی ہے تو پھر بھی گناہ کیا ہے. تو بے گناہ نہ کرو یشکو برما ذات با حضور دل نہ کروں دم فرمایا جب جب ہم ایسے گناہگار ہیں تو ہم اپنے نبی مکرم کی ان تمام آگام پر عامل سونا حجت کی وجہ سے نجات ہو تو جب آپ فجر کے فرض ادا فرمایا کریں تو سلام پھیرنے کے بعد اسی حال میں بیٹھے رہے جس طرح کعبہ میں بیٹھے تھے بغیر کسی کے ساتھ کلام کیے. دس مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ له الملک ولہ الحمد وهو على كل شيء قدیر. اس کو پڑھ لیں اور پھر یہ فرمایا کہ ایسے ہی ارشاد دفعہ اللہم اجرنی من النار پڑھ کر پھر آپ پہلو بدل سکتے ہیں اور پاؤں کو بدل سکتے ہیں. اس حالت کے اندر بیٹھے جب دس مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ آپ پڑھیں گے اللہ تعالیٰ ایک غلام اللہ کرنے کا ثواب عطا فرمائے گا. اور جب کوئی مومن ایک غلام آزاد کرتا ہے حدیث کے اندر آیا جس کو امام نسائی نے روایت کیا ہے اور کنزل مال کے اندر یہ حدیث ہے اور امام دارمی نے اس کو بیان کیا ہے اور دارالقطنی اس پر وضاحت سے بیان فرما رہے ہیں اور اس کے علاوہ مسلم امام احمد کے اندر یہ حدیث آئی ہے. مصنف ابن شرما نے فرمایا یہ حدیث بالکل صحیح ہے. مستدرک کے اندر امام حاکم کہتے ہیں کہ شرط بخاری پر یہ حدیث صحیح ہے کہ جب انسان اس کو پڑھ لیتا ہے ایک غلام آزاد کرنے کا ثواب ملتا ہے جب ایک غلام آزاد کرنے کا ثواب ملے گا سارا بدن جہنم سے اس دن دب جائے گا. تو آپ ان کلمات کو کبھی نہ چھوڑا کریں. تو میری عرض یہ ہے تو اب پہلے پہلی زراعت کے پہلے حساب میں یعنی پہلے بات پر کیا ہوگا عقائد آئیں گے. اگر عقیدے کے اندر کمزوری تھی عقیدے کے اندر قلت تھی چاہے وہ عقیدہ بتاؤ کے نبوت ہو یا آخرت ہو کسی عقیدے کے اندر کچھ بھی شبہ اور شک رہ گیا اللہ تعالی ہم سب کو بچائے پھر وہ انسان وہاں چلی جا سکے گا. اب ایک سمجھے ہمارے نبی کے ساتھ صرف یہ ہم نے نہیں کہنا کہ حضور علیہ السلام سب کے نبی ہے اس پر ہم کافی ہو گئے نا. حضور کے متعلق اور عقیدے ہم نے لانے ہیں کہ ایک تو آپ اللہ تعالیٰ کے سچے نبی ہیں یہ ہمارا عقیدہ, دوسرا یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء ہیں یہ ہمارا عقیدہ, تیسرا یہ کہ آپ افضل الرسل والانبیاء ہیں تمام نبیوں سے تمام رسولوں سے ملک ملائکہ مقربین سے اور تمام محبین سے اور تمام قلوبیین سے اور تمام قسم کے اکابرین سے اور جو بھی عبادت گزار جو خدا کی مخلوق ہے اللہ کی مخلوق میں سب سے افضل سب سے اعلیٰ سب سے ارفع سب سے اعظم کون ذات ہے جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. ایک عقیدہ یہ رکھنا
پھر ہم نے یہ حدیث بدلی اتفاقی بلکہ یہ سمجھا کہ حضور ایسے نبی ہے کہ آپ کے آنے کے بعد قیامت تک کوئی نبی نہیں آ سکتا, نہ سنی نہ بروزی نہ تشریحی نہ غیر تشریحی نہ مجتدی صورت میں کوئی رسول اور نبی حضور کے بعد نہیں آ سکتا. یہ بھی عقیدہ ہم نے رکھنا ہے ختم نبوت کا, اور ساتھ یہ بھی ہم نے عقیدہ رکھنا ہے کہ ہمارے نبی مکرم اپنے روضہ مطہر میں اور اپنے روضہ مطہر میں اور آپ اپنے کعبۃ احضر میں اسی طریقے سے آرام فرما ہے جس طرح عالم میں دنیا میں روح مار کے سب تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مزار میں زندہ ہیں, ہر آنے والے کا سلام سنتے ہیں, اور اگر اس کے استغفار کو اس کا جواب عطا فرماتے ہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی طریقے سے زمین پر تشریف فرما ہے جنت میں, جس طرح صدیق اکبر نے آپ کو دیکھا, جس طرح فاروق اعظم نے آپ کو دیکھا, جس طرح سارے صحابہ نے آپ کو دیکھا, اسی طریقے سے آپ تشریف فرما ہے, اور آپ چونکہ وہاں تشریف فرما ہے آپ اسی بدن کے ساتھ اور اسی روح کے ساتھ وہاں تشریف فرما ہے, جبکہ ہم نے اپنی راہ میں لگی چلے گئے ہیں. آگے بات ہے یہ ہمارے عقائد نبوت کے متعلق ہے, اگر ان عقائد میں سے کسی ایک عقیدہ کو بھی کوئی شخص کسی وقت چھوڑ دے تو شراب کے پہلے دروازے پر ہی جہنم میں چلا جائے گا, آگے چلنے کی توفیق نہیں ہوگی. اللہ آپ کو مجھے ایسے بتائے تو سات دروازے اگر ایک ایک دروازے کی تفصیل تو ہو تو کم سے کم ہو, یعنی آٹھ آٹھ گھنٹے میں لگا تو تین گھنٹے ساڑھے تین گھنٹے والا درکار ہے. اب کسی پر اتفاق ہے میں انشاءاللہ شاء اللہ درسوں میں جو ہے اب کا آپ کسی وقت درس میں سن لینا ہو درس میں یہ بیان ہوگا. اللہ آپ کو مجھے اپنی جو بھی اللہ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم اجعلنا من الذاكرين, اللهم اجعلنا من الفائزين, اللهم اجعلنا من المفلحين, اللهم اجعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم آتنا إيمانا لا يرتد ويقينا ليس بعده كفر ورحمة أنعم بها شرف كرامتك في الدنيا والآخرة. اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب وعيني من الخيانة فإنك تعلم خافية الأهل الرغبة في السجود. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. 16 اپریل 1999 بروز جمعہ, بیان اثر, بیان شیخ الحدیث پیر طریقت استاد مکرم و محترم حضرت مولانا محمد رمضان صاحب مدرسۃ عالی خطیب جامع مسجد غلہ منڈی سرگودھا. بیان اثر, یہ بیان مسجد ذوالنورین میں ریکارڈ کیا گیا. بیان سنیے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد ما اخترق الملغان وتعاقب الأسران وتكرر الجديدان واستقل الفرقدان وبلغ روح سيدنا محمد وأرواح آل بيته من التحية والسلام. عزيزان محترم, حضرت خواجہ نظام الدین چشتی دہلوی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے